बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। आज पाकिस्तान में होने वाली कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट पे बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नैब सदर शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार कर लिया गया है, और एक ऐसा शख्स जो वकील भी है, 16 साल जज भी रहा है और आइन और कानून को जानने वाला है, उसको आज जिस तरह पंजाब पुलिस की तरफ से इंतहाई बदमुआशी और बेदर्दी के साथ उनको घसीटते हुए गिरफ्तार किया गया। हमेशा की तरह ऐसे जो एजाज़ात हैं वो पंजाब पुलिस ही अपने ऊपर सजाती है और ऐसी चीज़ों को बड़ी खुशी से वो कबूल करती है। जब शेर अफजल मरवत साहब यहाँ पर पहुँचे, उन्होंने वकला तहरीक का ऐलान किया। उसके बाद मीडिया से गुफ्तगू के बाद उनको बाहर बुलाया गया कि पंजाब पुलिस के कुछ अफसरान आए हैं और आपसे बात करना चाहते हैं। जब वो बाहर आए तो उनको कहा गया कि आप हमारे साथ चलें, जिस पर वकला ने कहा कि हम आपके साथ इनको नहीं भेज सकते। उन्होंने वापस जाने की कोशिश की और पंजाब पुलिस ने उन पर दावा बोला और वकला से झगड़ा करके, उन पर हमला करके, उनसे छीन कर, गिरबान से पकड़ कर, घसीट कर वो ले गए। और ये कोई आज की बात नहीं है। अगर हम इमरान खान की गिरफ्तारी की बात करें तो आज 9 मई का वाक़या पूरे पाकिस्तान को ज़बानी याद हो चुका है। 9 मई के हवाले से सबसे ज़्यादा जो बात हो रही है पिछले 6-7 माह से 8 माह से, वो 9 मई है। हर टीवी प्रोग्राम को ले लें और सबसे ज़्यादा मजम्मत भी इसी वाक़े की हो रही है। और उस दिन भी इसी बदतमीज़ी का मुजाहरा किया गया था पुलिस की तरफ से, इंतज़ामिया की तरफ से, और वही बदतमीज़ी आज दोबारा दिखाई गई है। और जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा को गिरफ्तार किया गया, ये इस वक्त इंतहाई शर्मनाक और काबिल अफसोस हरकत है मोहसिन नकवी की निगरान हुकूमत की तरफ से, पंजाब पुलिस की तरफ से, और इस पंजाब पुलिस के पीछे बैठकर छुप कर खेलने वाले खिलाड़ियों की तरफ से इंतहाई काबिल अफसोस और शर्मनाक हरकत है। इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। इस ड्रामे को बंद होना चाहिए और पाकिस्तान को अगर स्टेबल करना है, अगर पाकिस्तान को चलाना है, अगर रियासत में आइन और कानून का नफाज करना है, तो मेरे ख्याल है ये चीज़ें जो है इनको ख़त्म होना चाहिए। साथ जिस तरह आपको पता है कि साइफर केस की एक समाअत हुई जिसमें एहतशाम अब्बासी के हवाले से मैंने बात भी की थी अपने वीडियो में। एहतशाम अब्बासी साहब ने आकर रिपोर्ट किया और उसके बाद ताकतवर हलकों से लेकर पॉलिटिकल पार्टीज तक उनको प्रेशर किया गया। एहतशाम अब्बासी साहब पर प्रेशर डाला गया कि आप अपना बयानिया वापस लें, जो आपने बात की थी, अपने तमाम तरह बयानात को वापस ले लें। आप वो बात कहें, खुद ट्वीट कर दें या खुद वीडियो बयान रिकॉर्ड करवा दें, उसमें ये कह दें कि मैंने जो बात की थी मैंने सिर्फ पीटीआई वालों को खुश करने के लिए की थी। जिस पर उन्होंने कहा कि मैं एक साफ़ी हूँ और साफ़ी का काम वही कुछ पहुँचाना होता है आप तक जो हम देखते हैं। सच बात को पहुँचाना हमारा हक है और वो मैं अदा करता रहूँगा। जिसके बाद एहतशाम अब्बासी को ऑफ एयर कर दिया गया था। आज हमने देखा कि कहानी को ख़त्म करने के लिए एक बार फिर से कालक मली गई है अदालत की तरफ से अपने मुंह के ऊपर। आज जो साइफर केस की कवरेज है वो इन कैमरा नहीं होगी, किसी मीडिया पर्सन को अंदर जाने की इजाज़त नहीं होगी। पाकिस्तान के अंदर बाकायदा तौर पर मार्शल लॉ का नफाज हो चुका है, लेकिन ये उस लेवल का मार्शल लॉ नहीं है जिसमें डिक्टेटर खुद ही सब कुछ मैनेज करते हैं। आगे जो उन्होंने इदारों में अपने लोग बिठाए हुए हैं या इदारों में वो लोग जो उनके मतहत हैं वही काम चला रहे हैं, और अदालतें इस वक्त सबसे बड़ी सहूलतकारी करती नजर आती हैं। जिस तरह कार्रवाई को कवर नहीं किया जा सकेगा और वो हक़ायक़ जो आवाम तक पहुँचने चाहिए वो नहीं पहुँचेंगे। और फ़र्द जुर्म आयद होने के हवाले से भी वकला ने एहतजाज किया है, शदीद तरीन एहतजाज हुआ है। उन्होंने कहा है कि फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई, ना ही खान साहब ने साइन किए हैं और ना ही शाह महमूद कुरैशी साहब ने साइन किए हैं। लेकिन अलीमा खान साहब ने एक आकर ऐलान किया, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब के बेटे कासिम और सलमान इंटरनेशनल अदालत में जाएंगे और वहाँ जाकर अपने वालिद का मुकदमा लड़ेंगे। इंटरनेशनल लेवल में वो बताएंगे बरतानिया में कि उनके वालिद को पाकिस्तान की अदालतें किस तरह से सियासी एजेंडे की बुनियाद पर इंतकाम का निशाना बना रही हैं, किस तरह सियासी विक्टिमाइजेशन का निशाना बन रहे हैं इमरान खान साहब। इस हवाले से उनके बेटों ने फैसला किया है कि वो इंटरनेशनल लेवल पे अपने वालिद का मुकदमा लड़ेंगे और उनको वहाँ से इंसाफ दिलाएंगे। और साथ अलीमा खान का यह कहना था कि हमें उम्मीद थी पाकिस्तान की अदालतों से कि शायद यहाँ पर इंसाफ मिल जाए, लेकिन हमें यहाँ पर इंसाफ होता नज़र नहीं आ रहा। दूर दूर तक इंसाफ की कोई किरण नज़र नहीं आ रही। इसलिए हमने फैसला किया है कि हम इंटरनेशनल अदालतों से रजू करेंगे और इमरान खान साहब के लिए इंसाफ का सूल जो है उसको मुमकिन बनाएंगे। उसके बाद जिस तरह मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि इस वक्त जुडिशरी जो है वो मुकम्मल तौर पर सहूलतकारी करती नजर आती है। नवाज शरीफ साहब के केसेस देखते हैं तो उनको सस्ता और फौरी इंसाफ मिल जाता है, क्योंकि उनका ताल्लुक एक ऐसे खानदान से है जो पॉलिश करके इक़्तिदार लेने की डील कर चुके हैं। अगर कोई लाडला प्रो मैक्स लाडला आ जाए तो उसके लिए इंसाफ के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। जहां पर इंसाफ नहीं बनता वहां पर भी उनको मुहैया किया जाता है, जहां पर रिलीफ नहीं बनता वहां पर भी उनको रिलीफ दिया जाता है। जिस केस में सजा हो चुकी होती है वो सजाएं भी खत्म कर दी जाती हैं।
ایون تو نیب ہاتھ کھڑے کر کے کہتا ہے کہ ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، اس بندے کو گنہگار ثابت کرنے کے لیے ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں بچا۔ ایسے ہی معاملے میں جب عمران خان صاحب کی بات کریں تو اگر ان کے مقدمے کی بات ہو تو فوری طور پر یعنی خان صاحب وہ جملہ بولتے ہیں کوئی رہ تو نہیں گیا، ایک ادارہ رہ گیا تھا نیب، اس نے بھی اپنی کارروائی ڈال دی ہے۔ کل رات گئے عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈالی گئی ہے اڈیالہ جیل کے اندر، اور ساتھ ہی ان کا جسمانی ریمانڈ بھی منظور کیا گیا، اور یہ غیر جسمانی ریمانڈ ہے، جو جسمانی ریمانڈ تو منظور کر لیا گیا ہے لیکن انکوائری اڈیالہ جیل کے اندر ہی ہوگی۔ عمران خان کو جیل سے نکالنے کا وہ خوف جو اس وقت طاقتور حلقوں سے لے کر پولیٹیکل پارٹیز کے سر کے اوپر سوار ہے، خواہ وہ مسلم لیگ نون ہو، خواہ وہ پیپلز پارٹی ہو، خواہ وہ فضل الرحمان ہو، یعنی یہ وہ پارٹیاں ہیں جو میدان خالی رکھ کر الیکشن لڑنا چاہتی ہیں، یہ وہ پارٹیاں ہیں جن کی یہ شدید ترین خواہش ہے کہ بلے کا نشان بیلٹ پیپر پر نہ ہو۔ ان کی یہ خواہش پوری کرنے کے لیے پورے کا پورا سسٹم لیٹا ہوا ہے، پورے کا پورا سسٹم ننگا ہوا پڑا ہے، الیکشن کمیشن ہو، نیب ہو، عدالتیں ہو، سپریم کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ سب سے زیادہ ان کو معاون نظر آتی ہے۔ یعنی یہ وہ لوگ جب ان کی گرفتاری ڈالی گئی ہے ان کا ریمانڈ بھی دیا گیا ہے، اور لیکن ان کے کیس کی جو انکوائری ہے وہ جیل کے اندر ہی ہوگی۔ عمران خان صاحب کو باہر نہیں نکالا جائے گا، عمران خان صاحب کو نیب کے حوالے نہیں کیا جائے گا، اور کسی قسم کے جسمانی ریمانڈ کے حوالے سے ان کی انکوائری نہیں ہوگی۔ ابھی گرفتاری سے قبل شیر افضل مروت نے جب گفتگو کی، اس سے پہلے ان کا حالیہ انٹرویو آیا جو انہوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی، اور انہوں نے ایک بات دہرائی۔ عمران خان صاحب اس بات سے انہوں نے کہا بہت پیچھے ہٹ چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں الیکٹیبل کو ساتھ نہیں لوں گا۔ 2018 کے الیکشن کو اگر ہم دیکھیں تو عمران خان کی سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ انہوں نے الیکٹیبل ساتھ لیے، اور انہی الیکٹیبل نے جب مشکل ٹائم آیا تو انہوں نے اپنی وفاداری بدلی اور دوبارہ سے انہی طاقتور لوگوں کی گود میں جا کر بیٹھ گئے جنہوں نے ان کو عمران خان کی طرف بھیجا تھا۔ اب عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف اس جماعت کے ساتھ لوئل ہے، جو اس جماعت کے ساتھ کمیٹڈ ہے، اسی کو ہی ٹکٹ دیا جائے گا، اسی کو ہی الیکشن لڑوایا جائے گا۔ کسی قسم کے الیکٹیبل کو، یعنی شیر افضل مروت صاحب کا یہ کہنا تھا، انہوں نے خان صاحب کو مشورہ دیا کہ اگر ہم پاکستان مسلم لیگ نون کے، پیپلز پارٹی کے وہ لوگ جو سالوں سال ان کی پارٹیوں کے ساتھ چل رہے ہیں، اگر ہم ان کو توڑنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو یہ ایک تاثر ختم ہو جائے گا۔ جس طرح سے بتایا جا رہا ہے کہ جی پاکستان تحریک انصاف کو لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں، اگر ہم ان لوگوں کو توڑنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو یہ بتایا جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف بھی ان کی وکٹیں گرا رہی ہے، ان کے لوگوں کو توڑ رہی ہے۔ اور ایسے لوگ جو بہت پرانے لوگ ہیں، جو مسلم لیگ نون کے جو بنیادی طور پر اراکین تھے، ان میں شمار ہوتا ہے ان کو توڑنے کی جب بات کی تو خان صاحب نے واضح کہا کہ الیکٹیبل کو لینا پہلے بھی غلطی تھی، اب ہم ایسی غلطی نہیں دہرائیں گے، الیکٹیبل کو پارٹی میں نہیں لیں گے، ان کو ساتھ نہیں چلائیں گے، ووٹ انہی کو دیں جو نظریاتی بندے نظر آتے ہیں۔ 15 دسمبر سے شیر افضل مروت نے اعلان کر رکھا تھا بلوچستان میں جانا تھا، انہوں نے کوئٹہ میں جانا تھا، وہاں پر ورکر کنونشن کرنے تھے، کیونکہ بلوچستان چھوٹا ہے تو اس لیے ان کا مائنڈ تھا۔ خان صاحب نے مشورہ دیا کہ بلوچستان کو پہلے کور کیا جائے، پنجاب میں بعد میں اعلان کریں، لیکن آج پنجاب پولیس نے اپنی سفاکیت، اپنی درندگی اور اپنی بے شرمی کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے آج شیر افضل مروت کو نہ صرف گرفتار کیا بلکہ انتہائی بدتمیزی کے ساتھ، بدعنوانی کے ساتھ اور بے ایمانی کے ساتھ یہ کارروائی کی، ان کو گرفتار کر کے تھانہ مزنگ میں منتقل کیا گیا۔ اور آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں ایک پاکستان تحریک انصاف کے ایسے کھلاڑی کی جس نے نہ صرف وفاداری بدلی بلکہ اپنی کم ظرفی کا اظہار کیا۔ دیکھیں پارٹی کو چھوڑ جانا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، سیاست میں چلتا ہے، لوگ آتے ہیں جاتے ہیں، ان کا آنا جانا لگا رہتا ہے، لیکن پارٹی کو اعلیٰ ظرفی کے ساتھ چھوڑنا نسلی اور اصلی بندے کی پہچان ہوتی ہے۔ جس طرح سے فیض حسن چوہان نے، فردوس عاشق امان نے اور پرویز خٹک جیسے لوگوں نے چھوڑا، یعنی اس لیول تک اگر گر کے آپ مقابلہ کریں گے، یعنی ووٹ بینک عمران خان کا ذاتی ہے، اگر ووٹ پڑھنا ہے تو وہ عمران خان کے نام کو پڑھنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہوں گے ان کو بھی اگر ووٹ ملنا ہے تو وہ عمران خان کا ملنا ہے۔ یعنی میں ایک حلقے کی مثال آپ کو رکھ دیتا ہوں آپ کے سامنے، ملک نعمان لنگڑیال کے حلقے میں ان کا مقابلہ میجر غلام سرور سے تھا۔ وہاں پر ملک صاحب کے ووٹ ان کے دادا سے چلے آ رہے تھے، دادا کے والد کے اس دور کے چلے آ رہے تھے، لیکن وہاں پر جو عمران خان کا ذاتی ووٹ تھا اس کی بنیاد پر میجر غلام سرور صاحب نے ان کو شکست دی۔ وہ الیکٹیبل جو تھے ملک نعمان صاحب آج کل وہ استحکام پاکستان پارٹی میں ہیں اور مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے، دیکھتے ہیں کیا رزلٹ نکلتا ہے۔ لیکن بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ووٹ عمران خان کا ہے۔ پرویز خٹک نے ایک بات کی، ان کا آیا ریسنٹلی، انہوں نے ایک جلسے سے خطاب کیا، انہوں نے کہا کہ عمران خان ہمیں حقارت کی نظر سے دیکھتے تھے اور ہمیں کتوں کی طرح ٹریٹ کرتے تھے۔ یعنی کتنی شرمناک حرکت ہے آپ کی، ایک بندے نے آپ کو وزیر دفاع بنایا، ایک بندے نے آپ کو وزیر اعلیٰ بنوایا اور آپ کے کہنے پر محمود خان کو وزیر اعلیٰ بنوایا، ایسے بندے کے ساتھ۔ اور جب مذاکرات کی باری آتی طاقتور لوگوں سے یا سیاسی پارٹیوں سے تو عمران خان صاحب آپ کو پریورٹی دیتے تھے،
لیکن آپ نے واقعی ثابت کیا، لیکن جس جانور کا آپ نے نام لیا ہے وہ بھی زیادہ وفادار ہوتا ہے۔ آپ نے پاکستان تحریک انصاف چھوڑنے کے بعد ایسی کون سی بدتمیزی ہے جو عمران خان صاحب کے حوالے سے نہیں کی؟ ایسا کون سا الزام ہے جو آپ نے نہیں لگایا؟ اگر آپ یہ سارے عہدے لینے کے بعد بھی آپ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب آپ کے ساتھ مس بہیو کرتے تھے تو شرم آنی چاہیے خٹک صاحب آپ کو انہوں نے بار بار وزارتیں بھی دیں، آپ اعتماد کا اظہار کیا، آپ کو ساتھ رکھا، اور اب آ کر آپ یہ بیان کر رہے ہیں۔ جسٹس طارق محمود صاحب کے حوالے سے، جس طرح کل میں نے عرض کیا تھا کہ ملٹری کورٹ کے حوالے سے انہوں نے کل کیس کی ہیئرنگ کی، جو اس بینچ سے الگ ہوئے تھے یہ کہہ کر کہ میں اس کیس کو نہیں سن سکتا، جب قاضی فائز عیسیٰ اور طارق محمود اکٹھے ہی غائب ہو گئے تھے جس وقت بندیال صاحب چیف جسٹس تھے۔ لیکن اب جب ان کو حکم ہوا تو خود یہی جسٹس طارق محمود اس بینچ کے ہیڈ بنے، اور انہوں نے کل یعنی کورٹ رپورٹر مریم نواز کے مطابق انہوں نے آئین کی کتاب کو پھینکا اور یہ کہا کہ یہ بنیادی انسانی حقوق کب ہماری جان چھوڑیں گے، یہ ہمیں کہاں تک لے کے جائیں گے۔ یعنی وہ عدالتیں جہاں سے ہمیں انصاف کی توقع ہوتی ہے وہ بھی اس وقت طاقتور لوگوں کے سامنے گھٹنے ٹیک چکی ہے، انصاف دینے سے انکار کر چکی ہے۔ بہرصورت ایسی سچویشن میں یہی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔